साबिक शामी सदर बशार अल असद ने रूस में सियासी पनाह ले ली। रूसी मीडिया के मुताबिक बशार अल असद और इनके अहल खाना मॉस्को में हैं। रूस ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर सियासी पनाह दी। बशार अल असद ने शाम छोड़ने से पहले इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकिली की ख्वाहिश जाहिर की थी। रूसी वजारत खारजा का दावा, कहा मॉस्को शामी अपोजिशन के तमाम धड़ों के साथ राब्ते में है। यकीनी बनाया जाएगा कि शाम में शहरी महफूज रहें। शाम में रूसी फौजी अड्डे हाई अलर्ट हैं। रूसी वजारत खारजा की तमाम फरीक़ैन से पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से गुरेज की अपील। शाम में असद खानदान के 50 साल दौर इक़्तिदार का सूरज गरूब बागियों ने बशार अल असद का तख्ता पलट दिया। बागी ग्रुप तहरीर उल शाम का दमिश्क पर कब्जा। बशार अल असद ने मुल्क छोड़ दिया। शामी फौज की अक्सरियत ने इराक में पनाह ले ली। फोर्सेज ने हम्स का सिक्योरिटी हेडक्वार्टर्स भी खाली कर दिया। बागियों ने हम्स भी तहवील में ले लिया। किसी किस्म की मुज़ाहमत न की गई। बागियों ने दमिश्क एयरपोर्ट और सरकारी टीवी की इमारत का कंट्रोल भी संभाल लिया। शामी वजारत दाखिला की इमारत भी बागियों के ज़ेरे कंट्रोल। बशार अल असद के पोर्ट्रेट फाड़ दिए गए। वालिद का मुजस्मा भी गिरा दिया गया। कब्जे के बाद बागी कमांडर का दमिश्क में सजदा। मुख्तलिफ इलाकों का पैदल दौरा भी किया। शहरी बागी कमांडर के साथ घुल मिल गए। सेल्फियां भी ली। इक़्तिदार की मुंतकिली तक हुकूमती मामलात चलाने का इख्तियार शामी वज़ीर आज़म के सुपुर्द। बागी कमांडर मोहम्मद अल जलानी का जंगजुओं को सरकारी इदारों से दूर रहने का हुक्म। अपने पैगाम में कहा, शाम बशार अल असद के तारीख तौर से आज़ाद हो गया है। शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। शामी अपोजिशन रहनुमा ने जंगजुओं को जश्न में फायरिंग करने से भी रोक दिया। बागी कमांडर ने किसी भी सूरत शाम में मौजूद कीमियाई हथियार को इस्तेमाल न करने का भी ऐलान कर दिया। शाम में जश्न का समा, फ़ज़ाएँ आज़ादी मुबारक के नारों से गूंज उठीं। पैदल और गाड़ियों में सवार हज़ारों अफराद दमिश्क के मरकज़ी चौक पर जमा, हाथ हिलाकर आज़ादी के नारे लगाए। बागी ग्रुप तहरीर उल शाम का आम मुआफ़ी का ऐलान। शामी जेलों के दरवाजे खोल दिए गए। 3500 कैदी रिहा। बच्चों और ख़वातीन भी रिहाई पाने वालों में शामिल। सालों से कैद सियासी असीरान की रिहाई के बाद अहल खाना से जज्बाती मुलाकात। बशार अल असद की हुकूमत गिरते ही शाम में अफरा तफरी फैल गई। शहरियों का सदारती महल पर धावा। कपड़ों समेत कीमती अशिया ले उड़े। सदारती महल की शेल्फ्स का भी सफाया। मरकजी बैंक पर भी चढ़ाई। नामालूम अफराद नोटों के ट्रक भर कर ले गए। सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए दमिश्क में कर्फ्यू नाफिज। शाम में 13 साला खून रेज खाना जंगी। बागी ग्रुपों के मुल्क पर कब्जे की रफ्तार ने दुनिया को हैरान कर दिया। फ़कत एक हफ्ते में हुकूमत और फोर्सेस ने पूरे शाम में हथियार डाल दिए। असद ख़ानदान ने 1970 के अवाइल में शाम का इक़्तिदार हासिल किया। हाफिज़ उल असद 1971 में शाम के सदर बने। सन 2000 में अपनी मौत तक सदर रहे। उनके बाद उनके बेटे बशार अल असद ने शाम पर 24 साल हुकूमत की। बशार अल असद 1994 में अपने भाई की कार हादसे में मौत के बाद सियासत में आए। शाम पर असद खानदान का दौर हुक्मरानी निस्फ सदी पर मुहित रहा। शाम की मदद के लिए जो कर सकते हैं करेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन का ऐलान। कहा, कल अदम दाइश के खिलाफ अपने मिशन पर कारबंद रहेंगे। शाम में दाइश के कैंपों को आज निशाना बनाया। शाम में अमरीकी एहलकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। इंतकाल इक़्तिदार के दौरान किसी भी ख़तरे से शाम के पड़ोसी ममालिक की हिफाजत करेंगे। अमरीकी फ़ौज ने भी दाइश की मदद करने वालों को ख़बरदार कर दिया। कहा, किसी तंजीम ने भी दाइश की मदद की तो एहतसाब होगा। कल अदम दाइश को शाम में दोबारा सर उठाने की इजाज़त नहीं देंगे। शाम में 300 के करीब पाकिस्तानी ज़ायरीन फंस गए। तमाम पाकिस्तानी महफूज हैं। नायब सफ़ीर उमर हयात खान की 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए सेल काम कर रहा है। सफारत खाने का अमला पाकिस्तानियों से राबते में है। तमाम पाकिस्तानी शहरियों को होटल्स और घरों से बाहर ना निकलने की हिदायत। कहा, एयरपोर्ट बंद होने से तमाम परवासें मनसूख हो गई हैं। ज़ायरीन को बरास्ता बैरूत रवाना किया जा सकता है। पाकिस्तानियों के इनखला के लिए इकदाम कर रहे हैं। महसूरीन को व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर राबते की हिदायत। 58 पाकिस्तानी तलबा की मदद के लिए पुकार। सदर और वज़ीर आज़म से अपील की वीडियो जारी।
جنوبی کوریا کے مستعفی وزیر دفاع کو مارشل لا لگانے پر گرفتار کر لیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جنوبی کوریا میں مارشل لا لگانے کی ناکام کوشش کے بعد کم یونگ ہیون نے پہلے ہی استعفیٰ دے دیا تھا۔ پولیس نے مستعفی وزیر دفاع اور دیگر عہدیداروں کے خلاف مبینہ بغاوت کے الزام میں تفتیش شروع کر دی۔ اپوزیشن جماعتوں کا الزام ہے کہ وزیر دفاع نے شمالی کوریا کے ساتھ تنازع کو ہوا دینے کی کوشش کی۔ دھمکیوں سے ڈرتے نہیں بگڑتے ہیں، اسلام آباد مارچ کا فیصلہ کر لیا تو کوئی روک نہیں سکے گا۔ مولانا فضل الرحمان کا پشاور میں اسرائیل مرتبات کانفرنس سے خطاب، کہا مدارس ریزرویشن کے معاملے پر اتحاد المدارس کا اجلاس بلا کر متفقہ لاہ عمل دیں گے۔ حکومتی اتحادیوں کی رضامندی سے بل پاس ہوا تھا، تحریک انصاف کو بھی بل سے کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن ایوان صدر سے بل پر دستخط نہیں کیے جا رہے۔ مولانا نے حکومتی طرز عمل کو بدنیتی اور دھوکے بازی قرار دے دیا، کہا پاکستان ریاست ہے تو اس کی بنیاد عوام ہے، پاکستان کے تحفظ اور استحکام کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ وزیراعظم کی لاہور میں اہم ملاقاتیں، رانا ثناء اللہ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان وزیراعظم سے ملنے پہنچے۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال اور صوبہ پنجاب کے امور پر گفتگو۔ رانا ثناء اللہ نے وزیراعظم کو مولانا فضل الرحمان کا خصوصی پیغام پہنچایا۔ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی سے بات چیت کا لاہ عمل بھی بنایا گیا۔ وزیراعظم سے اراکین قومی اسمبلی اظہر قیوم نہرا، ذوالفقار احمد بھنڈر، لیگی رہنما میاں مرغوب احمد اور حافظ میاں محمد نعمان نے الگ الگ ملاقات کی۔ پی ٹی آئی کا 13 دسمبر کو اے پی سی بلانے کا اعلان، کمیٹی کے مطالبات پورے نہیں کیے تو سول نافرمانی کی طرف جائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو، کہا بانی چیئرمین کے مطالبات میں گرفتار شہریوں کی رہائی اور 9 مئی کی درست تفتیش شامل ہے۔ شبلی فراز بولے کہ بانی چیئرمین عوام کے لیے جیل میں ہیں، معاہدہ کر کے باہر نہیں بھاگیں گے، حالات مذاکرات کے ذریعے ٹھیک کرنے پر زور۔ شیخ وقاص اکرم کا کہنا تھا کہ احتجاج کرنے والوں کو مارنے کا کوئی جواز نہیں۔ سول نافرمانی کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی، فیصل واڈا کی پیشگوئی۔ کراچی میں MKM قیادت سے ملاقات کے بعد گفتگو، کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی مولا جٹ والی سیاست زیادہ دیر نہیں چلے گی۔ بانی پی ٹی آئی کو خود ان کے حواریوں سے خطرہ ہے، تمام جماعتوں کے پاس جانے کا مقصد نیشنل کاز ہے۔ MKM رہنما مصطفیٰ کمال بولے ملک میں ہر کوئی دوسرے کو چور اور خود کو ٹھیک کہہ رہا ہے۔ فیصل واڈا ون مین آرمی ہیں، ہر طرف چھائے ہوئے ہیں، انہیں سپورٹ کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے اعلیٰ سطح کے وفد سے ملاقات، چینی اشتراک سے پنجاب کو اقتصادی اور معاشی بلندیوں پر لے جانے کی خواہش کا اظہار۔ اس سے پہلے ایئرپورٹ پہنچنے پر کمیونسٹ پارٹی کے اعلیٰ عہدیداروں نے وزیر اعلیٰ کا پرتپاک استقبال کیا، گلدستہ بھی پیش کیا۔ چین میں پاکستان کے سفیر خلیل ہاشمی اور ان کی اہلیہ بھی موجود تھیں۔ مریم نواز 15 دسمبر تک چین کے شہروں بیجنگ، شنگھائی، شانجین اور گوانگژین کا دورہ کریں گی۔ سوشل میڈیا پر جعلی خبروں کی بھرمار، دنیا بھر کے ممالک نے ڈیجیٹل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کمر کس لی۔ امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا، روس، برازیل، چین، ایران، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور ترکیہ قوانین متعارف کرا دیے۔ یورپی یونین میں ڈیجیٹل سروسز ایکٹ، برطانیہ میں آن لائن سیفٹی بل، امریکہ میں سوشل میڈیا ایکٹ نافذ، آسٹریلیا میں 16 سال سے کم عمر بچوں پر سوشل میڈیا کے استعمال پر ہی پابندی عائد۔ محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ میں بڑے پیمانے پر بے قاعدگیاں، بس ٹرمینل کے ٹھیکے میں رشتہ داروں کو نوازنے کا انکشاف۔ پروگرام خبر کیا ہے نے بھانڈا پھوڑ دیا، سندھ کے کرپٹ افسران کو اینٹی کرپشن کے ساتھ پلی بارگین کی سہولت فراہم۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے مجوزہ ترامیم کو حتمی شکل دے دی، حکومت نے بگاس پر مبنی 8 پاور پلانٹس کے ٹیرف میں تبدیلی کا فیصلہ کر لیا۔ مغربی افریقی ملک گھانا کے صدارتی انتخابات میں اپوزیشن لیڈر کامیاب، نائب صدر نے ہار تسلیم کر لی۔ حکمران نیو پیٹریوٹک پارٹی کو 2016 کے بعد پہلی بار شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ووٹرز مہنگائی، بدعنوانی اور قرضوں کے بحران پر حکمران جماعت سے ناراض تھے۔
رواں سال گھانا 5واں افریقی ملک ہے جہاں اپوزیشن کو فتح حاصل ہوئی۔ اس سے قبل بوتسوانا، موریشیس، سینیگال اور صومالیہ کے انتخابات میں اپوزیشن جماعتیں جیت چکی۔ کھانا کھانے میں نخرے کرنا بھی دماغی بیماری۔ کھانا کھانے میں نخرے کرنے والوں کے دماغ کی بیرونی پرت نسبتاً موٹی ہوتی ہے۔ اسے 2013 میں باقاعدہ ایک بیماری کا درجہ دیا گیا تھا۔ کھانا کھانے میں نخرے دکھانے سے غذائی ضروریات پوری نہیں ہوتی۔ اور سر اور تال کے بادشاہ استاد راحت فتح علی خان نے زندگی کی نصف سینچری مکمل کر لی۔ استاد نصرت فتح علی خان کے جانشین راحت فتح علی خان بھی اپنے چچا کی طرح جو گایا کمال کر دکھایا۔